چٹیل میدانوں اور بلند و بالا کوہساروں کے بعد پاکستانی پرچم اب سمندر کی گہرائیوں میں بھی لہرائے گا۔ وی آئی پی فلیگ کے سربراہ شیخ نثار پرچم والے نے سب ہلالی پرچم کے ریکارڈ میں ایک نیا اضافہ کرنے کا اعلان کیا ہے، جس میں 100 ماہر اسکوبا تیراک حصہ لیں گے۔ سمندر کی تہہ میں پاکستان کا پرچم بچھانے کا شاندار مظاہرہ کیا جائے گا۔ ریکارڈ ایک ہم منانے جا رہے ہیں سمندر کی تہہ میں، یہ بھی ایک ریکارڈ ہے، لوگوں نے بنائے ہوئے، مختلف لوگوں نے مختلف ریکارڈ بنائے ہوئے، مختلف سائز کے جھنڈے نیچے سمندر میں لہرائے گئے۔ شیخ نثار نے دنیا بھر میں ملک کا نام روشن کرنے کے لیے عزم کا اظہار کیا ہے۔ ملک کو ہائی لائٹ کرنے کی خواہش ہے، پاکستان کا نام روشن کیا جائے، پاکستان کے امیج کو بہتر بنایا جائے، یہی ہماری خواہش ہے اور میں چاہتا ہوں پوری قوم کی یہ خواہش ہونی چاہیے۔ ابتدائی ریہرسل کی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وطن سے محبت کرنے والے کس جانبازی سے یہ اعزاز حاصل کرنے کے لیے سخت مشقیں کر رہے ہیں۔ تاہم اس ایونٹ کو 25 دسمبر کو پورا کیا جائے گا۔